چلو بھائی چلو لے لگا لے لگا لوگ ویسے تو پنجاب سے رہے، میر خان سے، اس وقت میں یہاں پہلی دفعہ آیا ہوں میں کوئٹہ میں، اور یہاں سے ابھی میں کراچی جا رہا ہوں، تو یہاں پہ یہ افطاری کا انتظام دیکھ کے مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے، کیونکہ یہ بہت اچھی چیز ہے۔ ویسے تو ہر کوئی افطاری کر سکتا ہے، اپنے خرچے بھی کر سکتا ہے، لیکن یہ انتظام نے جو بھی پروگرام کیا ہے یہ دیکھ کر بہت اچھا لگ رہا ہے، کیونکہ یہ بہت ساری نیکیاں بھی کما رہے ہیں ان کے ساتھ۔ اللہ ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے، اور ان شاء اللہ آگے اس سے بھی زیادہ ترقی کریں گے۔ میرا نام شہباز، یہ تقریباً 20-25 سال سے منعقد ہو رہی ہے، اور یہاں پہ تقریباً 300 سے لے کے 400-500 بندے تک غریب مساکین آس پاس میں جو رہتے ہیں، کوئی مسافر ہوا افطاری کرتے رہتے ہیں۔ نہیں سحری کا نہیں، سحری کو اتنا لوگ نہیں ہوتا ہے، افطاری کے ٹائم بندے ہو جاتے ہیں۔ شابش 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 شابش